的。يا أيها الذين آمنوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة قرآن مقدس کا کہا یا ایوہ المزمل
قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه ورتل القران ترتيلا انا سنلقي عليك قولا ثقيلا. پہلے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا اپنی خلوت کی عبادتوں کو مضبوط کرو. قم الليل الا قليلا پوری رات اللہ کے سامنے کھڑے ہو جاؤ, آدھی رات کھڑے رہو, رات کا کچھ حصہ کھڑے رہو. کیوں؟ انا سنلقی علیک قولا ثقیلا, ہم تم پر ایک بہت بڑی ذمہ داری ڈالنے والے ہیں. آپ علیہ السلام غار حرا میں جا کر کئی دنوں تک جانا ہوا مسلسل اپنی خلوت میں رہ کر, یعنی اللہ کو اتنا بنایا ہے اور اپنے دل کو صاف کیا ہے. یہ دعوت کا اتنا بڑا کام جو پھیلا ہوا ہے پوری دنیا میں, ڈائریکٹ نہیں ہوا. مائیا صاحب رحمۃ اللہ نے کتنے سالوں تک حضرت گنگوہی کی خدمت میں رہے, اس کے بعد خلیل احمد صاحب سارنگوئی رحمۃ اللہ برقرہ کی خدمت میں رہے, اور جب دل بالکل صاف ہو گیا کینے سے, حسد سے, بغض سے, عداوت سے, تکبر سے, ان ساری بیماریوں سے جب دل صاف ہوا, اس کے بعد اللہ رب العزت نے دل میں یہ بات ڈالی کہ ہم تم سے کام لینے والے ہیں. تو لہٰذا میرے بھائیوں, سب سے پہلے ضرورت ہے ہمیں اپنی خلوت کو ٹھیک کرنے کی. پڑھنے زمانے میں بڑا بہت مفید کو جملہ آیا ہے, لا تکن ممن یلعن فی لا تکن ممن یلعن ابلیس فی العلانیہ و ایمانہ بالسر, کہ ایسے مت ہو جاؤ کہ ظاہر میں تو شیطان کو لعن تان کرو اور خلوت میں جب ملو تو اس سے دوستی کر بیٹھو. لہذا میرے بھائیوں, اپنے معمولات, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ اپنے مشائخ جو ہے زمانے کے, مشائخ جو زمانے کے ہیں, ہمارے بڑے جو ہیں اللہ والے ہیں, ان کی صحبت میں رہنا وہ یا اپنے لیے ضروری سمجھو. عالم کے لیے تو یوں سمجھو فرض ہے, اہل علم کے لیے تو اللہ والوں کی صحبت یہ گویا فرض ہے. میں ڈائریکٹ فرض نہیں کہہ رہا, گویا فرض ہے, ورنہ آپ کو میں ذریعہ تکڑے گا. یا فرض ہے اہل علم کے لیے تو اللہ والوں کی صحبت, اور صحبت کتنی بڑی چیز ہے. جیسے ایک مرتبہ امام مالک سے کسی نے پوچھا کہ جو ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ, جن کے زمانہ خلافت میں آپس میں اختلاف بھی رہا ہے, اور ایک حضرت جو ہے عمر بن عبدالعزیز ہیں, جن کے زمانے میں آپس میں محبت رہی ہے, لیکن دونوں میں افضل کون ہے؟ تو امیر امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے یوں کہا کہ امیر معاویہ جس گھوڑے پر بیٹھ کر اللہ کی راہ میں نکلے, اور اس گھوڑے کے گھر سے جو مٹی اڑی ہے اور اس گھوڑے کے نتھنوں میں لگی ہے, اس کے برابر بھی عمر بن عبدالعزیز کا مرتبہ نہیں ہے. اس لیے کہ عمر بن جو ہے اس لیے کہ امیر معاویہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کو پایا. اللہ والوں کی صحبت جو ہوتی ہے اور یہ علم جو ہوتا ہے, بظاہر الفاظ یہ تو نقوش ہے, علم تو نام ہے نور کا, تو یہ نور سینے سے سینے میں منتقل ہوتا ہے. تو اللہ والوں کی, اہل علم کی, صحیح علماء کی جب تک صحبت نہیں ہوتی, وہاں تک آدمی جو ہے اپنے آپ کو ان کاموں میں مضبوط نہیں کر سکتا. اس لیے وہ مجمع ہے جس میں اکثر علماء ہیں. زیادہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جتنا ہو سکے اہل اللہ کی صحبت کو بھی مضبوط پکڑے. اس لیے دین کا کام ہے اور اصلاح معاشرہ کا کام, جیسے میں نے کہا, بغیر دل کی صفائی کے آسان نہیں ہے, اور دل کی صفائی ہو گئی تو مشکل نہیں ہے. اس لیے مکہ میں ایک ہی آدمی تو کھڑا ہوا تھا اور پورا ماحول مخالف تھا, پورا ماحول مخالف تھا. بلکہ دعوت کا جب کام شروع ہوا ہے, مالیہ صاحب رحمۃ اللہ جب اس کام کو لے کر کھڑے ہوئے, تو شروع میں بڑے بڑے علماء کو بھی شاید صدر نہیں تھا. دل کی صفائی تھی, دل کی نیک نیت تھی, تو اللہ نے اس کام کو اتنا جو ہے وسیع پیمانے پر پھیلا دیا, ہر شخص آج اس کے حق ہونے کا اعتراف کر رہا ہے. لہٰذا اپنی جو ہے عبادتوں کے معمول کو, اسی طرح سے شروع میں اس کے سامنے بتایا کہ اپنے معاشرت کو, اپنے معاملات کو, اپنے اخلاق کو, یہ ساری چیزیں اس میں آ گئی ہیں. جب تک یہ چیزیں اندر نہیں آئے گی, وہاں تک آگے ممکن نہیں ہے کام کا کرنا, ورنہ ظاہر میں صرف شکلیں ہی رہتی ہیں. لہٰذا ہم علماء کے طبقے کو, قوم کے ذمہ داروں کو, دعوت کے ذمہ داروں کو اس بات کی ضرورت ہے اپنی خلوتوں کو ٹھیک کر کر, اپنی جو خلوتوں کی عبادتوں کو جو مضبوط کر کے جو ہے جتنا ہو سکے اپنے آپ کو ان کاموں میں مضبوط کرنا ہے. اگر یہ چیز لیں گے تو میرے بھائی اس سے امید رکھو, انفسکم, پہلے اپنے آپ کو بچاؤ, اپنے آپ کو مضبوط کرو. جب فرد مضبوط ہوگا تو پھر افراد مضبوط ہوں گے, پھر افراد جب مضبوط ہوں گے تو جماعتیں مضبوط ہو جائے گی. لہٰذا اپنی جو ہے اصلاح بھی کرتے ہیں, اپنے آپ کو ان چیزوں میں لگانا ہے, اس کے ساتھ ساتھ اپنے گھروں کا معاشرہ. دیکھو ہمارے بس میں کوشش کرنا ہے, میں مطلب ہمارے ماں کہا کرتا ہوں
کہ ہمارے بس بعض مرتبہ ایسا ہوتا آدمی بہت چاہتا ہے گھر کے اندر جو اصلاح ہو جاوے یہ ہو جاوے، یہ نہیں ہوتا تو آدمی اچھی اسٹیپ پر چلا جاتا ہے. ہمارے بس میں اصلاح کرنا ہے ہدایت، اور ہمارے بس میں اصلاح کی کوشش کرنا ہے، لیکن اصلاح کر دینا یہ اللہ کے بس میں ہے. اس لیے کہ بعض مرتبہ ایسا ہو کہ نبی کی صحبت پہ رہتے ہوئے لوط علیہ السلام کی بیوی جو ہے ایمان نہیں لائی، نوح علیہ السلام کی بیوی ایمان نہیں لائی. لہٰذا میرے بھائی احمد، لیکن ان لوگوں نے محنت نہیں چھوڑی، ان نبیوں نے محنت نہیں چھوڑی، صحابہ نے محنت کو نہیں چھوڑا. آپ علیہ السلام محنت کرتے رہے کرتے رہے، حالانکہ وہ بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے جس سے امید نہیں ہوتی کہ آدمی دین کا کام کرے گا، اللہ ایسے شخصوں کو کھڑا کر دیتا ہے. اکرمہ ابن ابی جہل نے کتنی بڑی قسم کھائی تھی، یہاں تک کہہ دیا تھا سمندر میں کود جاؤں گا، آگ میں چھلانگ لگا دوں گا، لیکن محمد کی پیروی نہیں کروں گا. لیکن آپ علیہ السلام مسلسل محنت میں لگے رہے، اپنے اعمال کو مضبوط کرتے ہوئے لوگوں کے ساتھ صحیح اخلاق سے پیش آتے ہوئے مسلسل مضبوط جو ہے محنت میں لگے رہے. ایک وقت وہ آیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ لقب لیا ہے کہ ایک مرتبہ اکرمہ جو ہے مدینہ منورہ کے بازار سے محلے سے گزر رہے تھے، کسی نے کہا ہذا ابن عدو باللہ ورسولہ، یہ اللہ اور اس کے رسول کے دشمن کا بیٹا ہے. تو حضرت اکرمہ کو ایک دل پر چوٹ لگی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت اقدس میں آئے اور کہا یا رسول اللہ مجھے لوگ یوں کہتے ہیں کہ ہذا ابن عدو باللہ ورسولہ. تو میرے بھائیوں، ایسا فرد اللہ نے تیار کیا ہے کہ اللہ کے نبی کے منہ سے جملہ نکلا ہے الناس معادل کمعادل الذهب والفضه خيارهم في الجاهليه خيارهم في الاسلام اذا فقوا. زیادہ میرے بھائیوں، ہمیں اپنے آپ کو جو ہے ان چیزوں میں، یعنی اپنی خلوت کو، عبادت اور اپنی زندگی کے معاملات اور معاشرت کو جو ہے اور اخلاق کی اور صفائی کرتے ہوئے دین کی محنت کو کریں گے، اللہ رب العزت جو ہے پوری دنیا میں اس کو جو ہے اس کے اثرات کو منتقل کرے گا، اثرات منتقل ہوں گے. بعض مرتبہ آپ کی دین کی محنت کے لیے تو جگہ جمع ہوتا ہے، اس کا کوئی جو ہے اثر مرتب نہیں ہوتا، لیکن آپ علیہ السلام مکہ مکرمہ میں جو ہے کبھی یہاں پر جا رہے ہیں، کبھی ابو جہل کو سمجھا رہے ہیں، کبھی دو رتبہ کو سمجھا رہے ہیں، کبھی شہبہ کو سمجھا رہے ہیں، وہ اسلام نہیں لا رہے. لیکن اسلام اللہ کو یہاں مکہ مکرمہ میں یہ محنت ہو رہی ہے، اور مدینہ سے انصار کی جماعت آ کر اسلام کو قبول کر رہی ہے. لہٰذا ہمیں محنت کرتے رہنا ہے، اور جتنا ہو سکے، جیسے میں نے پہلے کہا، میرا خاص کہنا یہ ہے، میں اس کا محل بھی محتاج ہوں، اسی لیے اس سے کہہ رہا ہوں کہ اللہ مجھ میں بھی داخل کر دے، کہ اپنی خلوت کو مضبوط کرنا ہے، اپنے اعمال کو پہلے مضبوط کرنا ہے، اپنے معاملات ٹھیک ہو، اپنی معاشرت ٹھیک ہو، یہ چیزیں ہوگی تو اللہ سے امید ہے اللہ اس کام کو متعدی کرے گا. اللہ خیر سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے.